گورے نے مجھ سے کہا تھا کہ تم غلام ہو، کہ ہندوستان کی مٹی سے ڈرپوک پیدا ہوتے ہیں. آج جواب دینے کا وقت آ گیا ہے. ایک اونکار ستنا کرتا پورک نرپاؤ. کوئی فوجیوں والا کام ہے تو بتاؤ صاحب جی، ہم یہاں ان پٹھانوں سے لڑنے آئے ہیں، ان کی مسجدیں بنانے نہیں. جب لڑنے کا وقت آئے گا تب لڑیں گے، ابھی تو رب کا کار بنانے کا وقت ہے. اور رب سے کیسی لڑائی؟ باہر کم سے کم 10,000 ہیں اور ہم 21. کیسری رنگ کا مطلب سمجھتے ہو؟ بہادری کا رنگ ہے، شہیدی کا. آج میری پگڑی بھی کیسری، جو بہے گا میرا لہو بھی کیسری، اور میرا جواب بھی کیسری. آج تینوں قلعے ہمارے ہاتھوں میں، اور ان قلعوں کے سارے سکوں کے پگڑیاں ہمارے قدموں میں ہوں گے. چل جھوٹا.